अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुनीम खान एस्ट्रोफार्मिस्ट आपके सवालों के जवाब लेकर हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन इकराम, ये तमाम सवालात अल्लाह ताला के सिफ़ाती नामों को मद्देनज़र रखकर इल्मुल अदाद की मदद से उनके अदाद निकाल कर आपको बयान किए जाते हैं कि आपने ये इसमें आज़म आपने इतनी में पढ़ना है, इतनी में पढ़ना है। मुझसे अक्सर लोग बार-बार सवाल करते हैं ऐसे ही। ये अल्लाह ताला के सारे ही नाम जो है ना सिफ़ाती नाम हैं कि इनको एक तरतीब के साथ जो है वो पढ़ा जाता है। सदक़ात का तरीका भी मैं आपको बताऊँगा, वो इंशाअल्लाह हम आप नेक्स्ट प्रोग्राम जो होगा उस पे हम अपना एक तरीक़ेकार हम आपको समझाएँगे कि आपने किस तरह करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। ये सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला के सिफ़ाती नामों की मदद से आपको हम बयान किए जाते हैं। जिन दोस्तों ने, बहन भाइयों ने, जिन्होंने सवाल करना है, मेरा स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर चल रहा है। आप मुझे इस नंबर पर आप मुझे वॉइस मैसेज भेज दें या व्हाट्सएप आप मैसेज भेज दें। मैं इंशाअल्लाह ताला अपने प्रोग्राम में आपके सवाल का जवाब दूँगा। देर हो सकती है, सवाल का जवाब ज़रूर मिलेगा, परेशान ना होइएगा क्योंकि एक लंबी लिस्ट होती है, टाइम भी जो है वो भी छोटा होता है, जिसकी वजह से जो है ना कुछ रह जाता है, वो हम कोशिश करते हैं कि हम अगले अपने प्रोग्राम की पेश करें। नाज़रीन किराम, बहुत सारे लोगों ने कहा है कि हमें जो है गैब का इल्म भी होना चाहिए। अगर हम मुराकबा करते हैं तो हमें गैब का इल्म होना चाहिए, अगर हम इस्तिखारा करते हैं तो गैब का इल्म चाहिए। इसको जानने के लिए क्या करना चाहिए? नाज़रीन किराम, सिंपल सा छोटा सा लफ्ज़ है कि हर चीज़ की खबर रखने के लिए दोस्तों की, रिश्तेदारों की, बच्चों की, बीवी की, भाई की, अपने मुलाज़मीन की, अपने ऑफ़िस में, अपनी फैक्ट्री में, वो साहब कहते हैं कि मुझे हर चीज़ की खबर होनी चाहिए और हर चीज़ को देखने के लिए, अपने छुपे हुए दुश्मन को देखने के लिए बहुत ही बेहतरीन एक चीज़ है, या अलीमो, या अलीमो, या अलीमो, या अलीमो 150 मरतबा पढ़ना है आपने। आपको इंशाअल्लाह ताला आपको ऐसी चीज़ें नज़र आएँगी कि आप तसव्वुर नहीं करते। यही या अलीमो आपने 150 मरतबा वो तालिब इल्म, स्टूडेंट छोटे हैं, बड़े हैं, जिनका हाफ़िज़ा कमज़ोर है, वो पढ़ सकते हैं। पढ़कर पानी पे दम करें, चीनी पे दम करें और उसको इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला आपका ज़हन कवी होगा, खुलेगा, बढ़ेगा, आपको फ़ायदा होगा सही। इसी के साथ-साथ जो चाहते हैं कि मैं अपने दायरा-ए-बा में फ़ेमस हो जाऊँ, जैसे डॉक्टर, वकील, ये जो सियासत में जाने वाले लोग हैं, या जो अपनी पीआर बढ़ाने के लिए है, क्या करें? उनके लिए सबसे बेहतरीन तरीका यही है कि आप अपने नाम का, सिफ़ाती नाम का आप इसमें आज़म पढ़ें, जो आपको फ़ायदा देगा सही इंशाअल्लाह ताला। उसमें या बासतो, या अज़ीज़ो, ये पढ़ना है आपने। तादाद इसकी 313 मरतबा है, कमी पेशी कोई नहीं है इसकी। इंशाअल्लाह ताला आपसे दुश्मन भी खौफ खाएगा और आपको अपने दायरा-ए-वाब में वसीयत भी मिलेगी। इसी के साथ-साथ जो लोगों की ख्वाहिश है कि मेरा जो दुश्मन है वो ज़लील-ओ-ख़ार हो, परेशान हाल हो, उसे मुँह की खानी पड़े, जिससे बहुत परेशानी होती है, हर वक़्त नाजायज़ तंग करता है, उसके लिए क्या करना चाहिए? उसके लिए सिर्फ़ और सिर्फ़ या मुइज़्ज़ो पढ़े, या मुइज़्ज़ो 170 मरतबा, अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ वो पढ़े, तो इंशाअल्लाह ताला जो है अल्लाह ताला
غیب سے مدد فرمائیں گے. جن کا کام رک رک کے چلتا ہے، مثال کے طور پر، یا جن لوگوں نے مجھ سے پوچھا ہے کہ ہم اپنے کاروبار کو وسیع کرنے کے لیے، اپنے کام کو وسیع کرنے کے لیے کیا کریں، ان کو چاہیے 315 مرتبہ یا رافعو. اول آخر درود شریف کی کوئی قید نہیں ہے، میں اکثر 11 مرتبہ کہتا ہوں. اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھیں یا رافعو یا رافعو. 351 351 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، کبھی بیشی نہیں ہونی چاہیے. اس کے بعد آپ کھلا پڑھ سکتے ہیں، جتنا مرضی پڑھیں، کوئی قید نہیں ہے. وضو کی بھی کوئی قید نہیں ہے. منہ پاک ہونا چاہیے، کوئی بدبو نہیں ہونی چاہیے، نہ پیاز کی بدبو ہونی چاہیے، نہ سگریٹ کی بدبو ہونی چاہیے، نہ کسی اور چیز کی. پاک ہونا چاہیے. انشاءاللہ تعالی جو ہے اللہ تعالیٰ آپ کو نعمت عطا فرمائے گا، وہ چاہے رزق کی ہو، چاہے اولاد کی ہو، یا کسی اور چیز کی ہو، تو وہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا پیدا کرے گا. صحیح. کچھ لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ میں دانا بنوں، اور بنتے بھی ہیں، وہ چاہے میل ہیں فیمیل میں. تو وہ کیا پڑھیں؟ بہت اچھا ہے. یا حکیمو، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف اور یہ 78 مرتبہ پڑھنا ہے. اس سے حافظہ ٹھیک ہوگا، دانائی آئے گی، بزرگی آئے گی، لوگ آپ کی طرف متوجہ ہوں گے. صحیح. تعداد وہی ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے، 78 مرتبہ. اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے اس کو. اسی کے ساتھ ساتھ بے سکونی کہتے ہیں پر بہت رہتی ہے. کچھ لوگوں نے یہ بھی مجھ سے سوال کیا ہے، ہم کیا کریں بے سکونی کے لیے؟ آپ نے سب سے بہترین لفظ جو ہے وہ 556 مرتبہ یا قیومو، 556 مرتبہ 156 اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے. اور انشاءاللہ تعالی آپ کو فائدہ ہوگا. آپ نے صبح فجر کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد آپ نے پڑھنا ہے. کیسا ہوگا یہ آپ کو پڑھنے سے آپ کو معلوم ہوگا. صحیح. اسی طرح ایک اور صاحب ہیں جنہوں نے ہمیں، بہن بھی ہے، وہ بھی پریشان ہے کہ میری بیماری نہیں جاتی، میرا رشتہ نہیں ہوتا. اس کے لیے میں ایک وظیفہ بتا دیتا ہوں آپ کو، بہت سمپل سا ہے. آپ نے رات کو عشاء کی نماز کے بعد آپ نے جو ہے صرف آپ نے نماز 2 رکعت نماز صلاۃ حاجت پڑھنا ہے. صلاۃ حاجت پڑھنا ہے. آپ نے نماز سمپل کی طرح ہے. الحمد پڑھیں، اس کے بعد کوئی بھی سورہ ملائیں، سجدہ رکوع، اس کے بعد یہ اب بیٹھ کر آپ نے سلام پھیر دینا ہے. جب آپ نے سلام پھیرنا ہے تو آپ نے دوبارہ سجدے میں چلے جانا ہے. اس طرف دائیں اور بائیں جب پھیر لینا ہے، آپ نے دوبارہ سجدے میں جا کے اپنے ہاتھ یوں کر لینے ہیں جس طرح دعا مانگتے ہیں، اور اپنی ریکوائرمنٹ اللہ کے پیش کر دیں. جو آپ نے پڑھنا ہے، جو آپ نے کہنا ہے، جو سوال ہیں، جو پرابلمیں ہیں، جو بھی کچھ کرنا ہے وہ آپ نے پڑھنا ہے، اور دعا اللہ سے مانگنے کی ہے، اللہ تعالیٰ اہدنا الصراط المستقیم، مجھے سیدھا راستہ دکھا دے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ یقین کریں، میرا اس پہ ایمان ہے کہ جب بھی کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے تو میں اس چیز کو اختیار کرتا ہوں. تو میں نے بے تحاشا فائدہ اٹھایا، اور میں نے بے تحاشا لوگوں کو بتایا، اور اللہ نے ان کا راستہ کھولا ہے، اور ایسا راستہ کھولا ہے کہ آپ جو ہے نا پریشان ہو جائیں گی. ریکوائرڈ بھی کریں اور اسی جگہ پر سو جائیں، یا اپنے اٹھ کے بستر پہ. بولنا نہیں ہے، صلاۃ حاجت ہے، عام نماز ہے. اسی کے ساتھ جو ہے مسلم خان کو اجازت دیجیے. جن لوگوں نے، جن دوستوں نے، احبابوں نے، بہن بھائیوں نے سوال کرنے ہیں، میرا واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے، اس پر آپ مجھے واٹس ایپ کریں اور اپنی باری کا انتظار کریں. منیم خان ایسٹرو پامیس کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ میں اگلے پروگرام کے ساتھ آپ کے سوالوں کے ساتھ حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.